السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। دار العلوم देवबंद के معاون محتمم और جمعیت العلماء ہند کے صدر محترم حضرت الحاج مولانا قاری سید محمد عثمان منصوری صاحب کے انتقال پر ملال کی خبر سے بہت ہی طبیعت رنجیدہ ہوئی। اللہ تعالی حضرت مولانا مرحوم کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے، ملائے اعلیٰ میں مقام اعلیٰ عطا فرمائے، جمعیت العلماء ہند کو، دار العلوم کو ان کا بدل بلکہ نعم البدل نصیب فرمائے۔ وَلَيْسَ عَلَى اللَّهِ بِمُسْتَنْكِرٍ أَنْ يَجْمَعَ الْعَالَمَ فِي وَاحِدٍ۔ حضرت مولانا قاری عثمان منصور پوری صاحب دامت برکاتہم انتہائی خوش اخلاق، خوش مزاج، مہمان نواز اور انتہائی کریم النفس و شریف النفس عالم دین تھے۔ ہم نے ان کو سن 1976 میں پہلی مرتبہ دیکھا تھا مدرسہ قاسمیہ گیا میں۔ دبلا پتلا بدن، خوبصورت چہرہ، سیاہ داڑھی، مسکراتا چہرہ۔ وہ حضرت مولانا قاری فخر الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو حضرت شیخ الاسلام کے بڑے ممتاز اور خاص خلیفہ تھے، ان کی بھتیجی سے ہمارا نکاح ہوا تھا، تقریباً یہ ایک سال ہوا تھا۔ اس کے بعد ہم جب وہاں حاضر ہوئے تو حضرت قاری عثمان صاحب دامت برکاتہم آ کر کے حضرت قاری صاحب کے پاس بیٹھ گئے تو حضرت قاری صاحب نے فرمایا کہ یہ حضرت شیخ الاسلام کے داماد ہیں، قاری محمد عثمان صاحب۔ تو وہاں پر کسی نے عرض راہ مذاق کہا میری طرف اشارہ کر کے، یہ فخر الاسلام کے داماد ہیں، تو لوگ ہنسنے لگے۔ پھر انہوں نے، قاری صاحب نے بھی میرا تعارف کرایا۔ یہ پہلی ملاقات تھی جو انتہائی خوشگوار اور تفریح پر مبنی تھی، اس سے ایک بہت اچھا اثر ہمارے اوپر پڑا۔ پھر ہماری دوسری ملاقات ان سے ہوئی جامع مسجد امروہہ میں۔ پھر اسی طریقے سے متعدد مرتبہ ان سے ملاقات ہوتی رہی اور ہر ملاقات پر ہم ان کے تئیں ایک اچھی عقیدت، بلکہ بہترین عقیدت اپنے دلوں میں ان کے لیے پاتے رہے۔ وہ عالم دین ہونے کے حساب سے ایک بہت اچھے عالم دین، اور حدیث پر ان کی بہت گہری نظر تھی۔ وہ مقرر بھی تھے، بہت سادہ مقرر، صاف شفاف الفاظ میں وہ تقریریں کیا کرتے تھے۔ یہ ان کے بڑکپن کی بات تھی کہ کئی مرتبہ میرے کہنے پر انہوں نے متعدد مقامات کا دورہ کیا اور جو ہے تقریریں کی اور بہت ہی دلجوئی فرمائی۔ ان کی دوسری خوبی یہ تھی کہ وہ انتہائی اعتدال تھا مزاج میں۔ جب جمعیت علماء ہند دو حصوں میں تقسیم ہوئی اور یہ اس کے صدر محترم بنے تو ہرگز ہرگز کبھی میں نے کبھی نہیں سنا کہ انہوں نے حضرت مولانا سید ارشد مدنی دامت برکاتہم کے بارے میں کوئی نازیبہ جملہ بھی کہا۔ اسی طریقے سے ان کے حضرت مولانا کے تعلقات جو تھے وہ مختلف مزاج و مسلک و مشرب کے لوگوں سے تھے، اور ہر آدمی جو ہے وہ ان سے متاثر ہوتا تھا۔ مہمان نوازی تو خاندان مدنی کی خصوصیات میں سے ہے، لیکن جب بھی میں حاضر ہوتا تو بڑی ضیافت کرتے۔ اور ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ میں ان سے ملنے جا رہا تھا، وہ دار العلوم سبق پڑھانے جا رہے تھے، فرمایا کہ میرے گھنٹے کا وقت ہو گیا ہے۔ تو میں نے کہا میری بھی گھنٹی کا وقت ہو گیا ہے۔ وہ ہنسنے لگے، گھنٹی کیا ہوتی ہے؟ میں نے کہا کہ مجھے ٹرین پکڑنا ہے، اس لیے بس میں نے سوچا تھا چلو چلتے چلاتے ملاقات کر لیں۔ بہت خوش ہوئے، ہنسے وہ، اور اس کے بعد جو ہے تو تشریف لے گئے۔ اسی طریقے سے ایک ایسا واقعہ ہمیں یاد آتا ہے، جب جمعیت علماء دو حصوں میں تقسیم ہوئی تو دونوں طرف کے لوگ ہم سے منسلک تھے، بیعت و ارشاد کا تعلق، اخوت فی اللہ للہ کا تعلق تھا، اور ہمیں چونکہ شروع ہی سے ان سب معاملات سے کوئی دلچسپی نہیں تھی، لہذا ہم نے کبھی کسی سے پوچھا بھی نہیں کہ تم کس گروپ میں ہو۔ ایک مرتبہ دلی کے کچھ حضرات جو تھے وہ ہم سے بیعت تھے، ان میں ایک صاحب تھے بہت خاص آدمی تھے، وہ ہمارے ساتھ دیوبند آئے اور جامعہ حسینیہ میں ہم لوگوں نے قیام کیا، اور قاری عثمان صاحب سے ملاقات کا وقت طے ہوا، ہم لوگ گئے۔
قاری صاحب ان کو پہچانتے تھے، جامعی صاحب مولانا انور جامعی ان کا نام تھا، وہ کئی مدرسوں کے بانی بھی تھے اور جمعیت العلماء سے ان کا تعلق تھا، حضرت مولانا ارشد مدنی کی جماعت کے گروپ سے تعلق تھا۔ لیکن ہم لوگ وہاں پہنچے، قاری عثمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں، تو انہوں نے ضیافت مہمان نوازی میں کوئی کسر نہیں چھوڑی اور ایک لفظ بھی زبان سے ایسا نہیں نکالا کہ جس سے پتہ لگے کہ کچھ دلوں میں کچھ قدورت ہے یا کچھ جگہ نہیں ہے، بلکہ اس طریقے سے پیش آیا جیسے معلوم ہوتا ہے کہ اپنے ہی آدمی ہیں۔ ہم ان کی اس شرافت سے بہت ہی متاثر ہوئے اور ہم نے سیکھا سبق یہ کہ اپنوں تو اپنے، پرایوں کے ساتھ کس طریقے سے معاملات کی جاتی ہے، کیسے زندگی گزاری جاتی ہے۔ وہ فن حدیث میں بھی بہت ماہر تھے اور ان وہ دارالعلوم کے ایک زمانے میں نائب مہتمم رہ چکے تھے، اس زمانے میں بھی انہوں نے اپنے تحمل والا مزاج اور انتظامی صلاحیت سے دارالعلوم کو بہت فائدہ پہنچایا۔ جمعیت العلماء کے پلیٹ فارم سے بھی انہوں نے قوم و ملت کی بڑی عظیم خدمات انجام دی اور ابھی وہ معاون مہتمم کے حیثیت سے درس و تدریس کے ساتھ انتظامی کام کو بھی دیکھ رہے تھے، اسفار بھی وہ خوب کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو نسب کے اعتبار سے، نسبت کے اعتبار سے، علم و عمل کے اعتبار سے پیکر، علم و عمل کا پیکر بنایا تھا۔ وہ حضرت فدائے ملت حضرت مولانا سید اسد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے مجاز بیت و خلیفہ بھی تھے، اس لائن سے بھی ان کی خدمات تھیں، لوگوں کو بیت و ارشاد یہ بیت کرتے تھے اور ذکر کی تلقین کرتے تھے، ایک اچھا خاص خاصا حلقہ جو تھا وہ ان سے اس سلسلے میں منسلک تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو بے شمار گوناگون صلاحیتوں سے نوازا تھا۔ اور ان کی ایک آخری بات کہہ کے اپنی بات ختم کرتے ہیں، مدرسہ اصلاح المسلمین چمپا نگر میں وہ ہر سال ختم بخاری کے لیے آیا کرتے تھے اور وہاں کے لوگ ازراہ محبت مجھ کو بھی بلا لیا کرتے تھے ختم قرآن کے لیے، تکمیل قرآن کے لیے، میری ملاقات ہوتی تھی ان سے۔ لیکن ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ وہ بنارس تشریف لائے اور ہماری مسجد میں انہوں نے جمعے کی یہ مغرب کی نماز پڑھا، اتفاق سے طبیعت میری خراب تھی، میں اپنے خانقاہ میں نماز پڑھ رہا تھا، ان کو معلوم ہوا کہ یہی ہماری مسجد ہے، انہوں نے ہم سے ملنے کی خواہش ظاہر کی، تو لوگوں نے بتایا کہ طبیعت خراب ہے نماز پڑھ رہے ہیں۔ یا خانقاہ میں تشریف لائے تو میں مغرب کی نماز کے فرض کے دوسری رکعت میں تھا اور ان کو بہت جلدی تھی، انہوں نے ایک نظر اس پر ڈالی اور اس کے بعد یہ کہہ کہ مجھے جلدی ہے ہوائی جہاز پکڑنا ہے، واپس چلے گئے۔ مجھ کو بھی بڑا عجیب سا لگا، لیکن بہرحال اب یہ دیکھیے ان کے اخلاق کی بات ہے کہ ان کی تلافی انہوں نے کیسے کیا۔ کچھ ہی دنوں کے بعد مدرسہ اصلاح المسلمین میں درس بخاری کی تکمیل، جس کو ختم بخاری کہا جاتا ہے، جلسہ تھا، وہاں وہ مدعو تھے اور ہم بھی تکمیل حفظ قرآن کی مجلس کے لیے مدعو تھے۔ عصر کے بعد ہم مدنی نگر قریب میں ایک محلہ ہے جہاں ہمارے بہت متوسلین ہیں، میں قاری اصغر رشیدی صاحب کے مکان پر چلا آیا اور یہیں پر میں نے عصر کی نماز پڑھی۔ تھوڑی دیر میں دیکھا کہ حضرت مولانا قاری سید عثمان منصوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے اپنے خادم کے ساتھ، آ کے بیٹھ گئے۔ کہنے لگے میں تو آپ سے ملاقات کے لیے حاضر ہوا ہوں، وہاں ملاقات ہوتی نہیں، بھیڑ بھاڑ بہت رہتی ہے، میں صرف آپ سے ملاقات کے لیے۔ میں اتنا بہت شرمندہ ہوا، بہت زیادہ ہی شرمندہ ہوا، اور یہ سمجھ میں آیا کہ تواضع اس کو کہتے ہیں، بڑوں کی بڑائی ان کے عمل سے ظاہر ہوتی ہے۔ آدمی کے قول، فعل اور عمل میں جب تضاد نہ ہو تو اس کے اندر اخلاص پیدا ہو جاتا ہے، جہاں قول، فعل، عمل میں تضاد ہو تو اخلاص نہیں ہوتا بلکہ وہ ریا ہے، دکھاوا ہے، اور حب جاہ اور حب جاہ کے مریض لوگ ہیں۔ لیکن جہاں قول، فعل، عمل میں یکسانیت پیدا ہو جائے تو تواضع، ابدیت، خشیت اور اللہ کے بندوں کی محبت، ان کا احترام دلوں میں پیدا ہو جاتا ہے۔ میں شرمندہ تو بہت ہوا، لیکن ہمارے مہمان جو تھے، میزبان، وہ بہت خوش ہوئے اور جو ہے تو ناشتہ وغیرہ کیا، پھر تشریف لے گئے۔ پھر میں مغرب بعد جا کر کے پھر دوبارہ ان سے ملا، ان کے کمرے میں جا کر کے ملا۔ یہ تھے ہمارے اکابر اور اسلاف، ان کی خوبیاں۔ انشاءاللہ العزیز بہت جلد ہم اس موضوع پر ان سے متعلق اپنی کتاب تذکرہ مرحومین میں بھی ذکر کریں گے اور بہت جلد ایک مضمون لکھ کر کے انشاءاللہ آپ حضرات کی خدمت پیش کریں گے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ حضرت مرحوم کی مغفرت فرمائے
उनके दर्जात बुलंद फरमाए, आला इल्लियीन में खासुल खास मकाम अता फरमाए, उनकी खिदमात को कबूल फरमाए, दारुल उलूम और जमीयत उलमा को उनका नेमल बदल नसीब फरमाए, और उनके जुमला साहिबजादगान और साहिबजादियाँ, उनकी अहलिया मौलाना सलमान साहब, मुफ्ती अफान साहब और उनकी अहलिया वगैरह जितने पसमादगान हैं, सबकी खिदमत में हम ताज़ीद मसनूना पेश करते हैं और सब्र सब्र की दुआ करते हैं और सब्र की तलकीन करते हैं। वबिल्लाहि तौफीक व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।